الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله جي بسم الله وطول تے دائیں تے سالن پا کے پہنچ زبردست مزے نہ سالن بننا ہے تے بہترین ما شاء الله بسم الله وطول جي تے ادھر اسی کھانے آنے ہیں جی ادھر ما شاء الله بہت زبردست کھانا پینا ملنا ہے بہترین ذائقے دار سارے بندے ماشاءاللہ بڑے اچھے لوگ ہونے تو بسم اللہ اٹھا خدمت کرنے بہترین جی زبردست راشتی کی رہنی ہے ماشاءاللہ بسم اللہ اٹھا تے کافی لوگ آنے جی آنا پر ٹیسٹی حضروں نے بیچے کر آؤ تو بسم اللہ اٹھا نا چکر لال جی لاؤ بہترین کھانا جی تے سپیشل دہی تے زبردست ریدی صاحب کیا حال ہے ٹھیک ہو ماشاء اللہ جی ملک ذوالقرنین جی یہ بھی کھلاڑی دو ہے کھلاڑی کدھر میچ کھیل کے آئے ہو کہ کدھر جی سر چیچے ہاں چیچے نے معینات پلیئر او بہترین جی کرکٹ نے پلیئر ہوں بسم اللہ ہوٹل تے کی پسند ہے تو دا بریانی کیما دہی کیڑی چیز بریانی ہاں بسم اللہ ہوٹل نا سب تو پرانا ورکر جی کیا حال ہے جی ٹھیک ہو خدمت کرنے ہو پے ہاں شعیب از گریٹ مین کیا حال ہے جی کو جی کی کہتے ہیں سالن زبردست پار پار کے ڈونگے ہاں بہت تیری ہے دیو کیا حال ہے جی کی کہتا ہے کپ ہاں السلام علیکم کیا حال ہے جی ساجی ٹھیک ہو خان صاحب بہت زبردست چائے بنا بنا ہے بہترین تے بریانی بریانی مکانا ختم ہو گئی ہاں او تیری ہے ختم ہو گئی نہیں ہاں فاضل صاحب کیا حال ہے سر ٹھیک ہو ماشاء اللہ جڑا بریانی ختم کر چھوڑی بریانی اسی بھائی ٹھیکڑا تے بیچدی ہے اچھا بالکل بہت زبردست کر کے جاؤں گے ساڈے کول ٹیسٹ آئے گا ملنا ہے بہت اچھا پانے ہیں چاول اچھی نسل اعلیٰ کوالٹی میں استعمال کرنے ہیں وہ بہترین بہت زبردست ہے بسم اللہ ہوٹل نہیں بریانی بریانی ساڈے پورے چھاچ نے مشہور ہے بہت زبردست بہترین جی نال اچاری سبزی اچاری سبزی اور علیم جڑا نا ساڈی کو بہترین ڈش ہے جو نال دہی دہی تو اس نال تو لاجواب ہے نا بھائی بہترین جی بہت زبردست جی مہربانی صاحب السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہے ٹھیک آ گئے بسم اللہ ہوٹل کیا جی کھانا چھانا ہے کھانا بازی خاصا تاریخ اچھا اچھا ہوں ہی آئے فرسٹ ٹائم آئے تو کہڑی جگہ چ آئے کہڑے سینے نے اے جی بسم اللہ ہوٹل نہیں ماشاء اللہ اے وان کڑک چائے کیا حال ہے جی استاد جی یہ ترموز کتنا پال کے دینے ہو بھائی ہاں 100 روپے نہ کتنا ہے زبردست جی تے پورے حضروں میں ماشاء اللہ بسم اللہ ہوٹل یہ سروس پہنچانے نہیں دو بھائی جڑا ہے تو تھوڑی کیڑی جگہ تک ڈیوٹی ہے بھارے چوک تک ہاں لاتی ہوں پھر ہاں بہت تیری خیر جی ماشاء اللہ زبردست بہترین ماشاء اللہ زبردست ہوٹل جی بسم اللہ ہاں زبردست جی کدھر پہ کھڑنا ہو یار کدھر پہ کھڑنے ہو کیا کہڑی جگہ بولے تھے ہاں وہ بتا دینا جمع کام میں جو ماشاء اللہ جی بہت رونو کے جو واجد خان کیا حال ہے کدھر آ گئے ہو ہوٹل سے آ گئے ہو کی خاص ہو کیا ہوا سی اسپیشل چاہ پینے کیڑی جگہ جو آئے ہو وہ تیری ہے کراچی بس آ گئی جی السنوبر کوچ
بسم الله هوتل نالي السنوبر نا بس ستاند ہے. السلام علیکم خیریا جی کیا حال ہے بابو مسافر اپنے بیگ پر لانے جی السلام علیکم کیا حال ہے جی استاد جی ٹھیک ہو تے کتنے ایک ٹائم اس نوبر تو بنا اوے نا کراچی تو 12 گھنٹے لگ جانے تے 20 گھنٹے لگ جانے لگ دونوں نہ ہوندا اچھا ٹائم تے آ جونی ہاں تے رستے دے وچ کو کھانا چھانا بھی دینے ہوئے ہاں ایک ٹائم دا کھانا بھری رات ہی نہیں ہے صبح دن اچھا رات دا فری ہونا ہے یہ کیڑی جگہ چ واپسی تے اوے تے کیڑی جگہ جانا ہے کھانا حضرت کراچی بٹ صاحب فوٹو چھکنے دے شوقین بٹ صاحب کیا حال ہے بٹ صاحب ٹھیک ہو اچھے ہو کراچی بھی مجھے نہ دورنا او تیری خیر ماشاءاللہ بہترین جی جی برا سارے کراچی پہ وے السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کدھر پہ وے ہو کراچی ہاں سنوبر تے کیا جل سفر ہونا ہے اس میں شکر الحمدللہ اچھا سفر ہونا جی بہترین گاڑی ہے زبردست ہے کیڑی جگہ ویسو اسی کراچی کماڑی ہیں ویسے کماڑی ہیں زبردست السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے بھائی ٹھیک ہو شکر ہے معلوم تسی بھی جلنے اوپر کراچی ہیں بالکل بالکل اسی بھی وینے پہ تے کراچی کماڑی ویسے اچھا کماڑی پورے نے من پورے نے کم پورے نے کم پورے نے اچھا کومل پور موسا وہ زبردست جی تے ادھر ریاض نے بسم اللہ ہوٹل نال نال ہن تے اس تو بہترین جی ماشاءاللہ بہت زبردست حضرو تو کراچی سروس ہے تے نال بسم اللہ ہوٹل کھاؤ پیو حضرو آؤ تو لازمی بسم اللہ ہوٹل نہ چکر لاؤ اوکے اللہ